अम्मी जान ने फुप्पो और इरम को जायदाद से उनका हिस्सा दे दिया। पहली बार सुना है भाई किसी। मैं कुछ बुरी बातें और लोग यहीं छोड़कर जाऊंगी। उनकी मेरी जिंदगी में और मेरे दिल में अब कोई गुंजाइश नहीं रही। अम्मी जान ने फुप्पो और इरम की झोली में सब डाल दिया। क्या क्या उनकी झोली में डाल दिया? और दूसरी बात, ये फैसला अम्मी जान का है, तो तुम इस बारे में ना सोचो तो बेहतर है। किसी को सजा देनी होती थी तो सहूलतें छीन ली जाती थी, और अब उल्टा इनामात की बरसात की जा रही है। वाह! और ये बात गलत होने के बावजूद भी साबित हो गई कि मुबारक हो, आप जीत गई हैं। नफरत मोहब्बत से ज्यादा ताकतवर होती है। पहली बात तो ये कि आसिया पप्पो का जायदाद में हिस्सा है। लग रहा है काफी दुख हो रहा है तुम्हें इरम का इस घर से जाने का। जिस तरह से दादी जान ने इरम आपी को निकाला है, लगता तो ये है कि वो वापस नहीं आएंगी। आप जीत गई हैं, और ये बात गलत होने के बावजूद भी साबित हो गई कि ये मसला तो रोज रोज जिंदा हो जाएगा। नहीं नहीं, मैं क्यों ऐसा। और अब उल्टा इनामात की बरसात की जा रही है। वाह! ठीक है, अगर इरम इस घर में वापस आ जाएगी तो ले जाओ इसे भी। तुमसे जुड़ी कोई भी चीज को इस घर की जरूरत नहीं है। हया ने जो चाहा था वही कर दिखाया। हया ने ऐसी चाल चली और ऐसा जाल बुना कि इरम को रुस्वा होकर इस घर से जाना पड़ा, और साथ ही साथ आसिया पुप्पो को भी बहुत ज़्यादा ज़िल्लत का सामना करना पड़ा। हया इस बात की कामयाबी को लेकर खुश तो है, लेकिन साथ ही साथ उसे इस बात का गुस्सा भी है कि मस्तूर मुबारक ने इन दोनों को घर से निकाला तो है, मगर साथ ही जायदाद और कारोबार में से हिस्सा भी दे दिया है। बात करेंगे ड्रामा सीरियल हया के आने वाले एपिसोड के बारे में, लेकिन साथ ही साथ आपसे ये रिक्वेस्ट करता चलूँ कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको आने वाले एपिसोड की कहानी का कुछ ना कुछ अंदाज़ा हो जाए। हया ने जिस कदर चालाकी से सोनिया को अपने साथ मिलाकर इरम के ख़िलाफ़ जो साजिशें की और जो गेमें और जो प्लान बनाए वो सारे कामयाब हो गए हैं, और इरम बेचारी बेबस होकर इस घर से अब जाने के लिए राज़ी हो गई है, क्योंकि मस्तूर मुबारक ने आज के एपिसोड में अपना हुक्म सुना दिया है कि इरम और उसकी माँ को ये घर छोड़कर जाना पड़ेगा। लेकिन मस्तूर मुबारक एक अमन पसंद और इंसाफ पसंद खातून है। उन्होंने इस फैसले के साथ साथ ही आसिया को उसका इस जायदाद और घर में उसका जो भी शरई हक और हिस्सा बनता था वो देने का भी फ़ैसला किया है। लेकिन आसिया बहुत ज़्यादा उदास है और वो अपनी भाभी से ये कहती है कि मैं इस घर का हिस्सा लेने के लिए तैयार नहीं हूँ। जिस घर से मुझे इतनी ज़िल्लत और इतनी बेइज्जती मिली हो, मैं उस घर का हिस्सा कबूल नहीं कर सकती। लेकिन यहाँ पर आसिया के भाई ने भी आसिया से ये कह दिया है कि ये हक तुम्हारा शरई है और तुम्हें लेना होगा। लेकिन इरम भी अपनी अम्मी से ये कह देती है कि अगर आपका हक है तो आपको लेना चाहिए, और ये इरम की ये बात घर वालों को पसंद नहीं आती। खैर, जैसे तैसे करके आसिया को हिस्सा देकर इस घर से रुखसत कर दिया जाएगा। आसिया घर से जाने से पहले बहुत ज़्यादा उदास होगी और घर के हर कोने में जाकर अपनी उदासी का इजहार करेगी, और क्योंकि ज़ाहिर बात है अपना घर छोड़ना इतना आसान नहीं होता, और फिर ऐसी सिचुएशन में कि सब घर वाले उसको बुरा समझते हों और उसको बदकिरदार और उसकी बेटी को बदकिरदार समझते हों और उसको घर से निकाल रहे हों, तो ज़ाहिरी बात है जो भी इंसान हो वो उदास तो ज़रूर होगा। उधर इरम भी अपनी अम्मी की उदासी को देखकर अपने ऊपर लगे हुए इस कदर बहतान को बर्दाश्त नहीं कर पा रही, और इरम का भी दिल टूट चुका है। इरम का दिल हर चीज़ से भर चुका है। इरम जाने से पहले अपने सामान इकट्ठे कर रही है, और जैसे ही वो अपनी पेंटिंग्स इकट्ठी करने जाएगी तो वहाँ पर हया मौजूद होगी, और हया उसके साथ फिर से तंज और ताने के तीर बरसाएगी और उसे ये कहेगी कि अपनी सारी चीज़ें यहाँ से इकट्ठी करके ले जाओ, मैं नहीं चाहती कि इस घर में तुम्हारी कोई। इरम ने जो रोहान की तस्वीर बनाई थी उसको ले जाने से इनकार कर देती है और कहती है कि मैं ऐसी चीज़ें अपने साथ लेकर नहीं जाना चाहती जो मुझे इस बात का एहसास दिलाएं कि इस घर में मेरे साथ क्या कुछ नहीं हुआ, और मैं नहीं चाहती कि कम ज़रफ़ों की यादें अपने साथ लेकर जाऊं। और साथ ही साथ हया से ये भी कह देगी कि और ये बात गलत होने के बावजूद भी साबित हो गई है कि नफ़रत मोहब्बत से ज़्यादा ताकतवर होती है।
اور جاتے جاتے حیا کو اس کی اوقات یاد دلا کر جائے گی اور ارم کی یہ الفاظ سن کر حیا بہت زیادہ غصے میں ہو جائے گی۔ حیا کو اپنی کامیابی اور اپنی فتح کا جشن منانے سے زیادہ ان دو باتوں کا غصہ ہوگا کہ ایک تو یہ اس گھر کی جائیداد اپنے ساتھ لے کر جا رہی ہیں اور دوسرا اس قسم کی باتیں سنا کر گئی ہے کہ حیا کو آئینہ دکھا کر جائے گی۔ حیا روحام سے بھی اس بات کا ذکر کرے گی اور کہے گی کہ یہ آپ کے گھر کا عجیب اصول ہے، جس نے گناہ کیا اس کو سزا ملنی چاہیے تھی، لیکن یہاں تو انعامات کی برسات کر دی گئی ہے۔ پھپھو اور ارم کو ان کا حصہ دے کر اس گھر سے رخصت کیا جا رہا ہے۔ تو روحام حیا سے کہتا ہے کہ اس بات میں کیا غلط ہے، جو پھپھو کا حق تھا وہ تو ان کو ملنا ہی تھا، اور ویسے بھی یہ فیصلہ امی جان نے کیا ہے اور تمہیں نہیں ہے ضرورت ان باتوں میں پڑنے کی۔ یہ کہہ کر روحام حیا کو خاموش تو کروا دیتا ہے، لیکن حیا دل ہی دل میں کڑتی رہتی ہے، اور کیونکہ حیا نے تو ہمیشہ یہی چاہا تھا کہ یہ ماں بیٹیاں در بدر بھٹکیں، ان کی ذلت اور رسوائی پورے جہان میں ہو۔ اگلی صبح حیا اور اس کی امی اپنا سارا سامان گھر سے اکٹھا کر گھر سے جانے کے لیے تیار ہو جائیں گی، اور جاتے وقت آسیہ پھپھو کو ان کے بھائی سر پہ ہاتھ رکھ کے پیار دیں گے اور دلاسا دیں گے اور پیار سے رخصت کریں گے، لیکن آسیہ پھپھو گھر سے جاتے ہوئے بہت زیادہ افسردہ ہوگی۔ ان کے جانے کے بعد اب حیا آرام سے بیٹھنے والی نہیں ہے، کیونکہ مستور مبارک کے حکم کے مطابق روحام کو اس لڑکے کو ڈھونڈنا ہے اور اس کو لا کر مستور مبارک کے سامنے کھڑا کر ارم اور ارسلان کی شادی کروانی ہے، کیونکہ حیا یہ چاہتی ہے کہ جلد از جلد کیونکہ حیا یہ جانتی ہے کہ ارم اپنے دل ہی دل میں روحام سے محبت کرتی ہے، اور حیا روحام کو کسی بھی صورت گنوانا نہیں چاہتی، اور نہ ہی یہ چاہتی ہے کہ روحام اس کے علاوہ کسی اور کو چاہے، جبکہ حیا کے دل میں روحام کے لیے کوئی پیار نام کی چیز ہے ہی نہیں۔ روحام کو تو حیا سیڑھی کی طرح استعمال کر رہی ہے اور کامیابیوں کی سیڑھی چڑھنا چاہتی ہے، اور اسی کے ذریعے اس گھر اور اس جائیداد پر بلکہ مستور مبارک کے عہدے پر بھی قبضہ کرنا چاہتی ہے، اور اسے لگتا ہے کہ اگر ارم کی شادی نہ ہوئی تو ارم خوبصورت بھی ہے اور روحام سے پیار بھی کرتی ہے، تو یہ نہ ہو کہ فیوچر میں جا کر روحام ارم کی طرف اٹریکٹ ہو جائے اور ارم کو اس کے سر پر لا کر مسلط کر دے۔ حیا کو ساتھ ہی ساتھ اس بات کا خدشہ بھی ہے کہ کہیں یہ دونوں آپس میں شادی نہ کر لیں، تو اس وجہ سے وہ روحام کو مجبور کرے گی اور کہے گی کہ امی جان کے حکم کے مطابق تمہیں کام کرنا ہوگا، تم اپنے سورسز کے ذریعے اس لڑکے کا پتہ لگاؤ اور اس کو لا کر امی جان کے سامنے پیش کرو، اور ساتھ ہی ساتھ روحام کے سامنے تو اس طرح انجان بننے کی کوشش کرے گی، لیکن بیک ڈور سے وہ ارسلان کے ساتھ رابطہ کرے گی اور اس سے روحام کے سامنے اس کو لا کر کھڑا کروا دے گی، اور ان دونوں کی شادی آخر کار کروا دی جائے گی۔ سونیا اس ساری صورتحال سے بہت زیادہ اپسیٹ ہے اور وہ بہت زیادہ پریشان ہے۔ سونیا اب کافی خاموش رہنے لگی ہے اور گھر کے لوگ بھی سونیا کی اس حرکت کو اب نوٹ کرنا شروع کر دیں گے۔ سونیا کی امی نے تو 2-3 دفعہ پہلے بھی سونیا سے پوچھ لیا ہے کہ تمہارے چہرے پر یہ اداسی اور پریشانی ہر وقت اب رہنے لگی ہے، اگر کوئی مسئلہ ہے کوئی بات ہے تو تم میرے ساتھ ڈسکس کر سکتی ہو، لیکن سونیا کو حیا نے اس قدر ڈرایا ہوا ہے اور اس قدر باتوں میں الجھایا ہوا ہے کہ سونیا چاہتے ہوئے بھی اپنے پیرنٹس سے کوئی بھی بات شیئر نہیں کر سکتی۔ لیکن اب ارم بھی اس گھر سے جانے کے بعد آرام سے بیٹھنے والوں میں سے نہیں ہے، کیونکہ ارم کو تو پورا یقین ہو گیا ہے کہ جو اتنی بڑی سازش بنی گئی ہے، ارم کے خلاف جو جال بنا گیا ہے اور اس کو جو جس جال میں پھنسایا گیا ہے، اس میں سونیا اور حیا دونوں کا ہاتھ ہے، اور اب ارم اپنے گھر میں شفٹ ہونے کے بعد اس کی پہلی کوشش یہی ہونے والی ہے کہ وہ کسی بھی طرح اس لڑکے کا پتہ لگائے اور اپنے اوپر لگے ہوئے الزامات کو جھٹلائے اور گھر والوں کے سامنے سرخرو ہو جائے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ارسلان کو ڈھونڈنے میں ارم کامیاب ہو جاتی ہے یا ارسلان روحام کے ہتھے چڑھ جاتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہونے والا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور ڈرامہ کے ٹیزر اور پرومو کے ریویو کے ساتھ۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔